السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ خیریت سے ہوں گے. تو بھائی حالات کچھ یوں ہیں کہ آج جو ہے ہو چکے ہیں چھٹیاں, اور ابھی جو ہے انشاءاللہ ہم جا رہے ہیں, نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں گھر کی طرف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ خیریت سے ہوں گے. تو بھائی حالات کچھ یوں ہیں کہ بھائی 6 سال ہو گئے گلشن عمر میں مکمل درس نظامی کی تعلیم کے, 6 سال مکمل ہو گئے. آج آخری پیپر تھا, پیپر دیا ہے اور ہو چکی ہیں چھٹیاں. انشاءاللہ آج ہم نے گھر جانا ہے. یہ وہ خوشگوار علاقہ اور وہ خوشگوار ماحول ہے کہ جہاں ذرا بیاضربوں سے ابتدا ہوئی, اور آج 6 سال 6 درجے مکمل ہوئے. یہاں پر بہت بہترین اور عمدہ اور مخلص اساتذہ ملے, جنہوں نے بہترین طریقے سے ہمیں گائیڈ کیا, اور بہت ہی اچھے دوست یہاں پر ملے. تو بھائی شروع کرتے ہیں اس بلاگ کو بلا کسی تاخیر کے. ویلکم ہو گیا ہے آپ کا اس بلاگ میں. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کریں, پیج کو فالو کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. تو بھائی شروع کرتے ہیں اس بلاگ کو. تو ابھی حالات کچھ یوں ہیں کہ بھئی میں نے ہونا ہے ریڈی انشاءاللہ, کپڑے وپڑے بدلتے ہیں, تیار ہوتے ہیں انشاءاللہ, پھر گاڑی میں سوار ہوتے ہیں اور چلیں گے انشاءاللہ گھر. اگرچہ ہمارے بی ایس کے پیپر بھی ہیں, اس کے لیے ہمیں دوبارہ واپس آنا پڑے گا. لیکن آج جو ہے وفاق مدارس العربیہ پاکستان کے تحت جو امتحان تھا وہ اختتام پذیر ہوا. 6 پرچے ہم نے الحمدللہ بہترین طریقے سے ادا کیے, نتائج انشاءاللہ سامنے آئیں گے. تو ابھی طلباء اکرام ماشاءاللہ جو ہے تیاریاں کر رہے ہیں نکلنے کے لیے. تو یہ وہ جامعہ ہے جہاں پر ہم نے جو ہے ماشاءاللہ 6 سال جو ہے گزارے ہیں, اور اب جو ہے انشاءاللہ ہماری گریجویشن ہو چکی ہے اور ہم جائیں گے اگلے سال یعنی کہ مطلب رمضان کے بعد مرکز. تو وہاں پر مزید تعلیمی سفر جاری رکھا جائے گا. تو ابھی تیار ہوتے ہیں انشاءاللہ اور پھر آپ سے ملتے ہیں. اللہ تیار ہو چکے ہیں, کپڑے وپڑے بدل لیے, تیار ہو چکے ہیں, ریڈی ہو چکے ہیں, اور یہاں پر جو ہے معافیوں کا پیکج شروع ہو چکا ہے. اور تمام دوست احباب کل سے انشاءاللہ شروع ہوں گے اور آج پر ختم. تو تمام دوست احباب جو ہی دیکھیں, آپ دیکھ سکتے ہیں سامان وغیرہ پیک ہو چکے ہیں, سب کچھ پیک ہے. اس طرف مولانا انیس صاحب, مولانا اسامہ صاحب ہیں, اور ساتھ سمیر بھائی عجی صاحب ہیں. تو یہ سارے گھر جا رہے ہیں انشاءاللہ, چھٹیاں سابیہ میں ملیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اور یہاں پر ملک صاحب السلام علیکم. خصوصی میں یہاں پر ملک صاحب کے لیے آیا کیونکہ ملک صاحب پھر گلا کرتے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں بھاگ میں نہیں لیتے. ملک صاحب کیا صورت حال ہے؟ پیپر الحمد للہ خیر سے ختم ہو گئے, اب گھر کی تیاری ہے. ان شاء اللہ گاڑیاں وغیرہ آ چکی ہیں ماشاء اللہ, گاڑی سب آ چکی ہیں. تو ہماری گاڑیاں راستے میں ان شاء اللہ پہنچنے والی ہیں, پھر نکلتے ہیں مدرسے سے ان شاء اللہ گھر کی طرف. ہمیں تھوڑی سی ڈیفیکلٹیز راستے میں آنے والی ہیں الیکشن کی وجہ سے, کیونکہ گاڑیوں کو ہم نے جو کہیں اور کی منزل بتائی تھی اور وہ کہیں اوپر ہمیں چھوڑیں گے. تو بھی آپ کو ساتھ جو ہے بلاگ میں گائیڈنس ہوتی رہے گی کہ کون سی مشکلات ساتھ راستے میں آنے والی ہیں. حضرات علماء کرام یہ سارے نظارے ہیں دیکھ سکتے ہیں آپ, کوسٹرے ہیں, فلائنگ کوچے ہیں, سزوکیاں ہیں, تمام طلباء کرام گھروں کی طرف رواں دواں ہیں, مسرت میں ہیں, خوشی میں ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی چھٹیاں جو ہیں خیریت عافیت کے ساتھ جو ہے گزارے. ماشاء اللہ ٹی ایم اے والے حضرات سارے ایک ساتھ. کون سا مجاہد بھائی ہیں ماشاء اللہ. گاڑی کا انتظام ہو گیا ہے خرم بھائی؟ گاڑی کا انتظام ہوا تھا لیکن عین موقع میں وہ پھر گیا, چھپا ہو گیا, اڑ گیا. ہمارا پروگرام بھی بڑھنے والا تھا, وہ اس طرح ہوا کہ ہم نے مانسرا تک گاڑی بک کی تھی, ابھی وہ فٹواہ تک جا رہی ہے. پروگرام وہاں بھی بڑھ چکا ہے انشاءاللہ. وہ شخصیت جسے آپ جانتے ہیں بخوبی اس سے 2-3 بلاگوں کا متضاد ہے, بسم اللہ ماشاء اللہ, یوسف ہے لیکن نام کا اعتماد کا. A few moments later. تو جناب الحمدللہ جو ہے گاڑی میں سوار ہو چکے ہیں, ملک فیض اسلام صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرماتے ہیں. اور ابھی حالات کچھ یوں ہیں کہ بھائی گاڑی ہو چکی ہے اسٹارٹ, اور پیچھے کا نظارہ آپ دیکھ کر سکتے ہیں. دعائے خیر سفر انشاءاللہ کرتے ہیں اور نکلتے ہیں. بھائی ارسلان صاحب, بھائی شمس الاسلام, احتشام شمس, تمام حضرات, سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. تو اللہ کا نام لیے ماشاءاللہ عثمانیہ سے ایک بار پھر چھٹیوں کے موقع پر نکل رہے ہیں. بھائی حماد صاحب السلام علیکم, علاقے میں آ گئے ہیں آپ جی. تو بھائی انشاءاللہ نکل چکے ہیں, راستے کی اپڈیٹس آپ کو دیتے ہیں انشاءاللہ. تو ابھی یہاں سے انشاءاللہ رشکے سے ایبٹ آباد سے پھر گاڑی چینج کرنی پڑے گی,
وہ تمام صورتحال انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. ابھی انشاءاللہ ہم مدرسے سے نکل چکے. جناب دیکھیے اللہ کا فضل و کرم ہوا کہ ہم جو ہے ماشاءاللہ تقریباً کافی مسافت کو طے کر چکے ہیں. تو یہ روایت رہی ہے جب بھی ہم منصرے کا سفر کرتے ہیں تقریباً باران رحمت آدھے راستے سے شروع ہو جاتی ہے, اور آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں شیشے پر تھوڑی تھوڑی جو ہے بوندا باندی شروع ہو چکی ہے اور بادل جو ہے چھا چکے ہیں, آسمان پر جو ہے کالے بادل آ چکے ہیں, اور وہ سامنے آپ کیا کہتے ہیں اسے رینبو وغیرہ کہتے ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو پہلے تو اس طرح تھا کہ بھئی گاڑی والے سے بات ہوئی تھی اپنے بات کی اپنے بات اترنا تھا, لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے مسئلے کو آسان کیا. ہم دعائیں کر رہے تھے, ساتھی بڑے پریشان تھے کہ بھئی وہاں سے کیا ہوگا, الیکشنوں کے دن ہیں. تو ابھی حالات انشاءاللہ ایسے ہیں کہ ان سے بات ہو چکی ہے, اب ہم ڈائریکٹ جا رہے ہیں مانسہرہ. تو مانسہرہ پہنچتے ہیں, وہاں ریحان بھائی ہمارے انتظار میں کھڑے ہیں, تو ان کے ساتھ بیٹھیں گے انشاءاللہ اور پھر گھر جائیں گے. اور ابھی ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسے اردو میں میرے خیال سے قوس قزح کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں واللہ عالم, دنک کہتے ہیں, اور ساتھ میں تھوڑی تھوڑی جو ہے بوندا باندی جو ہے شروع ہو چکی ہے شیشے پر. آپ جناب الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے بھائی پانو پہنچ چکے ہیں, دونوں گاڑیاں جو ہیں پہنچ چکی ہیں. اب یہاں پر بھائی ریحان صاحب کا انتظار کرتے ہیں, لڑکے سامان وغیرہ اتارتے ہیں. سفر کی وجہ سے بہت تھکاوٹ ہو چکی ہے, تو آپ کو ریحان بھائی کے ساتھ بیٹھ کر پھر ملتے ہیں انشاءاللہ. تو جناب الحمدللہ بھائی ریحان بھائی بھی جو ہے پہنچ چکے ہیں گاڑیوں میں, ہم نے جو ہے سامان وغیرہ رکھ لیا ہے, وہ سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اور ابھی میں نے جو ہے یار پانی پیا ہے, بہت سخت پیاس لگی ہوئی ہے, پانی لیا ہے. سمیر بھائی جو ہیں وہاں نماز پڑھ رہے ہیں, اور باقی ساتھی بھی کچھ لوگ اتر چکے ہیں اور کچھ لوگ ابھی جا رہے ہیں. سمیر بھائی تو ماشاء اللہ گاڑی پہنچ چکے ہیں, اور ریحان بھائی بھی ماشاء اللہ پہنچ چکے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو تکلیف دی لیکن کیا کریں, ماشاء اللہ خیریت سے ہیں, مزے میں ان شاء اللہ. ابھی کیا ترتیب ہے, نکلتے ہیں ان شاء اللہ, چائے ان شاء اللہ گرم ہی پئیں گے, گھر میں جو خالص دودھ کی ہوٹلوں کی چائے نہیں پئیں گے ان شاء اللہ. تھکاوٹ بہت تھی, وضو کیا, نماز پڑھی, یقین جانیے ساری تھکاوٹ اتر گئی الحمدللہ. اور ابھی تھوڑا سا میں نے پانی لیا ہے جناب. الحمدللہ تکیہ شریف پر جو ہے انٹری ہو چکی ہے, اور بھائی ریحان صاحب ڈرائیوری سنبھالے ہوئے ہیں, الیکشن کا دور دورہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں بینر وغیرہ. اللہ ماشاء اللہ ریحان بھائی یہاں بھی روڈ کا کام ماشاء اللہ الیکشن کی وجہ سے ہو چکا ہے, کر دیا ہے نا, روڈ پکی ہو چکی ہے. اور کیپٹن صاحب نے جو ہے ماشاء اللہ کام کیا ہے, اور ہم جو ہے یہ تکیہ شریف سے اندر ہو چکے ہیں, اور ماشاء اللہ یقیناً یار روڈ تو بالکل جو ہے ٹھیک ہو چکی ہے. ابھی پہلے تو بہت اپنا راستہ ماشاء اللہ موٹر وے ہو چکے ریحان بھائی, سبحان اللہ. ایک قدو کا جمپ ہے, یہ جمپ ضروری ہے میرے خیال سے راستے میں, کیونکہ اس راستے پر بچے اسکول جاتے ہیں, مدرسے جاتے ہیں, تو ہمارے اہلان علاقہ میں کافی لوگ جو ہے گاڑی بہت تیز چلاتے ہیں, تو روڈ بالکل ابھی جو ہے پلین ہو چکی ہے نا, تو اس وجہ سے گاڑی بہت تیز جاتی ہے. تو جناب الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے گھر پہنچ چکے ہیں, اور ابھی اترتے ہیں انشاءاللہ گھر جاتے ہیں,
اور حالات اب کچھ یوں ہیں کہ بھئی اس ولاگ کو ہم یہاں پر اینڈ کر رہے ہیں اور آپ سے ملتے ہیں کل یا دوسرے ولاگ میں، نئے ولاگ میں انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں۔ تو اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، پیج پر اندر فالو کر لیں، ملتے ہیں نئے ولاگ کے اندر نئے جذبے کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، السلام۔I'm sorry.